لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے ذہن میں، اس کو بھی یہاں دیکھ لیتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ ارحم الراحمین ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، تو پھر مخلوق کو امراض اور مشکلات میں، قید یا عذاب میں گرفتار کیوں کرتا ہے؟ تو اس کا جواب علماء اس کا یوں دیتے ہیں کہ مشکلوں اور مصائب میں گرفتار ہونا مخلوق کا اس کی رحمت کے خلاف نہیں ہے، بلکہ حکمتن ہے اور مصلحتن ہے. یہ تکالیف خود رحمت ہیں اور شفقت بھی ہیں. جس طرح آپ سینگی لگواتے ہیں یا چیرا لگواتے ہیں، اگر بظاہر یہ مشکل ہے مگر اس میں اس کی بھلائی اور صحت بھی ہے کہ آپ جو ہے جسم سے گندا خون نکالتے ہیں. یا مثلا کسی کے ہاتھ یا پاؤں میں ایسی بیماری ہو جس کے بڑھنے کا خطرہ ہو تو ڈاکٹر اسے کاٹنے کا کہتے ہیں، تو یہ مطلب ہرگز نہیں ہوتا کہ ڈاکٹر رحم دل نہیں ہے، بلکہ مقصد مریض کی جان بچانا ہے. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر مہربان ہیں. ان تکالیف میں بندوں کے لیے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے گناہ جھڑتے ہیں، مراتب بڑھتے ہیں، اور صبر کرنے والوں کے لیے قیامت میں اونچا مقام ہے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ جو ہے کبھی کبھی مصائب سے گزار کر لوگوں کو اور مضبوط کرتے ہیں. اور قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہاں میرے بندوں، میں تمہیں مبتلا کروں گا، کبھی خوف میں، کبھی بھوک میں، کبھی آزمائشوں میں، لیکن جو میرے بندے ہیں وہ ان تمام چیزوں میں سرخرو ہو کر نکلیں گے اور ان کے میں درجات بڑھا دوں گا. وما علینا الا البلاغ.